बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं उर्दू लर्निंग पॉइंट। आज की इस वीडियो में हम एक नज़म के बारे में हम बात करेंगे। इससे पहले मैंने जो अपने चैनल पे एक वीडियो अपलोड की थी वो किताब के बारे में थी कि भाई तलबा के लिए किताब का मुतालिया कितना ज़रूरी है और किताब एक तालिब इल्म की तालीमी कैरियर में, उसकी तालीमी मैदान में उसकी कितनी मदद करती है। तो ये जमात हफ्तम के लिए आज ये वीडियो हम बना रहे हैं। तो जमात हफ्तम और उन्वान है सवाल या निशान है कि भाई तलबा से शायर कौसर अंसारी साहब ने इस नज़म में तलबा को ज़हनी तौर पर उनसे एक सवाल किया है कि भाई आप इस नज़म को गौर से पढ़ें और इसका मरकज़ी ख्याल भी लिखें और फिर इसको एक मुनासिब उन्वान भी तजवीज़ करें। तो इस वीडियो में शायर कौसर अंसारी साहब ने इस नज़म में ज़हनी तौर पर तलबा से एक इम्तिहान लिया है कि भाई तलबा इस नज़म को गौर से पढ़े और फिर इसका मरकज़ी ख्याल भी पेश करे और फिर इस नज़म को पढ़ के उनको मालूमात भी हासिल हो जाएंगी कि भाई इस नज़म में किस चीज़ के बारे में शायर ने अपने ख्यालात का इज़हार किया। तो आए हम बोर्ड की तरफ चलते हैं। तो जमात हफ्तम और इस नज़म का उन्वान उसने एक सस्पेंस पैदा करते हुए उन्वान नहीं दिया है और शायर का नाम है कौसर अंसारी साहब। तो देखिए इस नज़म में शायर कहते हैं और अपने ख्यालात का इज़हार करते हुए एक ख़ास चीज़ के बारे में बात करते हैं और तलबा को ज़हनी तौर पर दावत देते हैं कि वो उस चीज़ को जानने की कोशिश करें ताकि ज़हनी तौर पर उनकी काबिलियत के बारे में पता चले। तो देखिए पहला शेर है, हम कलाम हूँ मैं तुझसे रूबरू, हम कलाम हूँ मैं तुझसे रूबरू और बोले तो मुझसे दो बदू, पढ़ के हो जाऊँ तुझे महसूस भी, ज़हन में कर लूँ तुझे महफूज भी, तू ज़रिया है ओ मालूमात का जिससे चलता है पता हर बात का, लाइब्रेरी की मेरी जीनत है तू और मकतब की मेरी किस्मत है तू, तुझसे होता हूँ मैं क्या क्या फैज़याब, ए मेरी प्यारी मेरी अच्छी किताब। तो देखिए शायर कौसर अंसारी साहब ने इस नज़म में तलबा को सोचने और गौर करने की दावत दी है और फिर आखिर में इस नज़म के आखिरी शेर में इसने इस नज़म का उन्वान जो है ये तलबा के सामने पेश किया है कि इस नज़म में शायर ने किताब के बारे में बात की है और एक तालिब इल्म के लिए तालीमी मैदान में, स्कूल में, कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में उसका जो बेहतरीन साथी होता है वो किताब होता है और किताब जो है ये एक तालिब इल्म का करीबी दोस्त होता है और किताब के ज़रिए उसको बेहतरीन मालूमात हासिल होते हैं, इसके इल्म में इजाफा होता है और वो दुनिया के हर चीज़ के बारे में जानता है। तो देखिए डियर स्टूडेंट, शायर इस पहले शेर में कहता है कि हम कलाम हूँ मैं तुझसे रूबरू और बोले तो मुझसे दूबदू। शायर कहते हैं, किताब की तरफ इशारा करते हुए शायर कहते हैं कि ए मेरी प्यारी किताब, मैं तुझसे बातें करता हूँ, मैं तुझे सामने रखकर तुझसे बातें करता हूँ और फिर तू मेरे सामने मुझसे बात करती है और तेरे अंदर जो मालूमात है, जो इल्म है वो तो मुझे अता करती है, वो तो मुझे फराहम करती है, पढ़ के हो जाऊँ तुझे महसूस भी, ज़हन में कर लूँ तुझे महफूज भी। दूसरी शेर में शायर कहता है कि किताब, एक तालिब इल्म किताब से मुखातिब होकर कहता है कि मेरी प्यारी किताब, मैं तुझे पढ़ के तेरा मुतालिया करके मैं तुझसे मज़ा भी हासिल करता हूँ। मज़ाहिया अदब में ऐसे मज़ामीन होते हैं जिसको पढ़ के तालिब इल्म का दिल खुश होता है और मुस्कुराने पे मजबूर होता है। तो तालिब इल्म कहता है कि ए मेरी प्यारी किताब, मैं पढ़ के तेरा मुतालिया करके मेरा दिल खुश भी होता है, मुझे मज़ा भी हासिल होता है और तेरे मालूमात के बारे में जानकर मैं अपने ज़हन में तेरे इल्म को, तेरे मालूमात को मैं अपने ज़हन में महफूज कर लेता हूँ, उसको बैठा देता हूँ। तू ज़रिया है, तीसरे शेर में शायर कहते हैं, तू ज़रिया है ओ मालूमात का जिससे चलता है पता हर बात का। शायर इस शेर में कहता है कि तालिब इल्म
اپنے دوست اپنے ساتھی کتاب سے مخاطب ہو کر کہتا ہے کہ اے میری پیاری کتاب، تو میرے لیے معلومات حاصل کرنے کا ایک بہترین ذریعہ ہے جس سے چلتا ہے پتہ ہر بات کا، اور یہ ایسی معلومات ہوتی ہے جس سے مجھے ہر ایک دنیا کی ہر ایک بات کے بارے میں مجھے پتہ چلتا ہے اور میرے علم میں اضافہ ہوتا ہے۔ پھر اس نظم کے چوتھے شعر میں شاعر کہتا ہے، لائبریری کی میری زینت ہے تو اور مکتب کی میری قسمت ہے تو۔ شاعر اس چوتھے شعر میں طالب علم کی زبانی بات کرتے ہوئے کہتا ہے کہ طالب علم اپنی پیاری کتاب سے مخاطب ہو کر کہتا ہے کہ اے میری پیاری کتاب، میں تجھے اپنے گھر کی لائبریری میں رکھتا ہوں اور تو میری لائبریری یعنی میری کتب خانے کی اور تو خوبصورتی کا ذریعہ بن جاتی ہے، اور مکتب کی میری قسمت ہے تو۔ اور اے میری پیاری کتاب، میں تجھے اپنے مکتب سکول مدرسے میں اپنے ساتھ رکھتا ہوں، اور تیری وجہ سے میرے علم میں تعلیم میں اضافہ ہوتا ہے اور میری قسمت یہ تبدیل ہوتی ہے، مجھے کامیابی حاصل ہوتی ہے۔ پانچویں شعر میں شاعر خوبصورت انداز میں بات کرتے ہوئے اس نظم کا عنوان ہمارے سامنے لاتا ہے اور طالب علم کو طلباء کو حیران کر دیتا ہے۔ تجھ سے ہوتا ہوں میں کیا کیا فیضیاب، اے میری پیاری میری اچھی کتاب۔ شاعر آخری شعر میں طالب علم کی زبانی بات کرتے ہوئے کہتا ہے کہ ایک طالب علم اپنے دوست کتاب سے مخاطب ہو کر کہتا ہے کہ اے میری پیاری دوست، اے میرے پیارے دوست، اے میری کتاب، میں تجھے پڑھ کے مختلف انداز میں تجھ سے فائدہ حاصل کرتا ہوں۔ میں تیرا مطالعہ کر کے تجھے پڑھ کے مجھے طرح طرح کے فوائد حاصل ہوتے ہیں، معلومات حاصل ہوتے ہیں، اور میں تجھ سے فائدہ اٹھاتا ہوں۔ اے میری پیاری میری اچھی کتاب، اور تو میری ایسی کتاب ہے، میری ایسی دوست ہے کہ میں تجھ سے پیار کرتا ہوں، تجھ سے محبت کرتا ہوں، اور تو میری ایک اچھی دوست ہے جس کی وجہ سے میرے علم میں میری معلومات میں اضافہ ہوتا ہے۔ تو آخر میں ہم نے لکھا ہے کہ اس نظم کا عنوان جو ہے یہ کتاب ہے، اور اس کا مرکزی خیال یہ ہے ڈیئر اسٹوڈنٹ کہ شاعر ایک کتاب کے بارے میں بات کرتے ہوئے اپنے خیالات کا اظہار کرتا ہے اور کہتا ہے کہ طالب علم اپنی کتاب کو سامنے رکھ کر اسکول میں مدرسے میں یہ کتاب کو پڑھ کے اس سے معلومات حاصل کرتا ہے، اور کتاب اس کے سامنے ہو کر اس کو معلومات دیتا ہے۔ پھر یہ طالب علم کتاب کو پڑھ کے اس سے مزہ بھی حاصل کرتا ہے اور اس کے معلومات کو ذہن میں بٹھا دیتا ہے، اور یہ کتاب طالب علم کے لیے علم اور معلومات حاصل کرنے کا سب سے بڑا ذریعہ ہے۔ اور پھر یہ کتاب ایک طالب علم کے لیے اس کی لائبریری اور اس کے کتب خانے کا ایک بہترین ذریعہ ہے اور خوبصورتی کا بہت بڑا سبب ہے، اور اسکول میں یہی کتاب ایک طالب علم کی قسمت تبدیل کرنے کا سبب بنتی ہے اور اسے کامیاب بنا دیتی ہے۔ پھر اس کتاب کی وجہ سے شاعر کہتا ہے کہ اس کتاب کی وجہ سے طلباء کو طرح طرح کے دنیا کے ہر چیز کے بارے میں، مختلف چیزوں کے بارے میں ہر طرح کے معلومات حاصل ہوتے ہیں اور ان سے فائدہ اٹھاتے ہیں۔ تو یہی وہ میری پیاری کتاب ہے جس کی وجہ سے طالب علم ان کے علم میں معلومات میں اضافہ ہوتا ہے اور وہ زندگی میں کامیاب ہوتے ہیں۔ تو نظم کا عنوان ہے کتاب۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹ، مجھے امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئے گی۔ اس سے پہلے ہم نے ایک ویڈیو کتاب کے مطالعے اور اسٹڈی کے بارے میں نے اپنے چینل پہ اپلوڈ کی تھی، مجھے امید ہے کہ آپ نے وہ ویڈیو دیکھی ہوگی۔ تو آج کی ویڈیو اس ویڈیو کے ساتھ اس کا ایک تسلسل ہے، ایک ریلیٹڈ ہے، رابطہ ہے۔ تو وہ ویڈیو اور یہ ویڈیو دیکھ کر طلباء کتاب کے بارے میں جانتے ہیں، اور کتاب علم اور معلومات حاصل کرنے کا سب سے بڑا ذریعہ ہے۔ اور ڈیئر اسٹوڈنٹ، انسان کے پاس علم اور تعلیم کا سب سے بڑا ذریعہ یہ کتاب ہے، اور کتاب انسان کا سب سے بڑا یہ دوست ہے، اور اس کے ذریعے ہمیں طرح طرح کی معلومات اور باتیں حاصل ہوتی ہیں، فوائد حاصل ہوتی ہے، جس کی وجہ سے انسان زندگی کے ہر میدان میں کامیاب ہوتا ہے۔ مجھے امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئے گی، اور آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اگر آپ لوگ میرے اس چینل پر نئے ہیں تو آپ لوگ میرے اس چینل کو سبسکرائب کریں، اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں کے ساتھ
شیئر کریں، لائک کریں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ لوگوں سے پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔